किया जाएगा, नवाज शरीफ की गुलामी की जंजीरों को तोड़ा जाएगा, इमरान खान की गुलामी से निजात को हासिल किया जाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाहु अकबर रसूलुल्लाह रहबर का नारा लगाया जाएगा। नारा तकबीर, नारा तकबीर। अल्लाहुम्मा इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब, अल्लाहुम्मा इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब, अल्लाहुम्मा साहब कदम बढ़ाओ, अल्लाहुम्मा साहब कदम बढ़ाओ। हज़रात गिरामी कदर, खुद आगही की, खुद शनासी की और अपनी जात की अहमियत की और अपने इदारों की अहमियत की और अपने शोबाए जिंदगी की अहमियत की एक तहरीक को उलमाए दीन की सफों के अंदर भी चलाने की जरूरत है। क्लर्क अपने हकूक के लिए हुए बात नहीं आता, क्लर्क कहता है मेरी तनख्वाह को बढ़ाया जाए, तब तक एहतजाज जारी रहेगा। वकाला अपने हकूक के लिए आवाज को उठाने से बात नहीं आते, कहते हैं जब तक हमारे चीफ जस्टिस को बहाल नहीं किया जाएगा एहतजाज जारी रहेगा। हज़रात गिरामी के टीचर यूनियन के लोग अपने हकूक के लिए आवाज उठाने से बात नहीं आते कि जब तक हमारे मामलात के अंदर सही तौर पे गवर्नमेंट उनको एड्रेस नहीं करेगी, जब तक हमारी पेज में इंक्रीमेंट को नहीं लगाया जाएगा, हम एहतजाज को जारी रखेंगे। आज उलमाए दीन को भी यह मुतालबा करना पड़ेगा, कूचा सियासत में उतरना पड़ेगा और पब्लिक के सामने वोट को मांगने के लिए पैगाम देना पड़ेगा। हम कूचा सियासत के अंदर अल्लाह के फजल करम से आ चुके हैं और उस वक्त तक जदोजहद जारी रखेंगे जब तक इस्लामाबाद के ईवानों पे काली कमली वाले के झंडे को लहरा नहीं दिया जाता। नारा तकबीर, नारा तकबीर। अल्लामा साहब कदम बढ़ाओ। हज़रात गिरामी कदर, किसी की सियासत बरादरी के नाम पर है और किसी की सियासत पार्टी के नाम पर है, किसी की सियासत नस्ली असबियत के नाम पर है और अल्लाह के लिए बात करने वाले कहां पर हैं? अफा हुक्मल जाहिलियत यबगून, अफा हुक्मल जाहिलियत यबगून व मन अहसनु मिनल्लाहि हुक्मन लिकौमिन युकिनून। हज़रात गिरामी कदर, निज़ाम इलाही की पासदारी के लिए भी लोगों को इंशाअल्लाह खड़ा करने की जरूरत है और उनको मकासद सियासत और मकासद शरीयत को समझाने और बतलाने की जरूरत है। हज़रात गिरामी कदर, मुझे ये बात बतलाइए, इंतखाबात के अंदर आप पर्ची डालते हैं अपने पेट के लिए, आप पर्ची डालते हैं अपने मफाद के लिए, आप पर्ची डालते हैं कच्ची नाली को पक्का करने के लिए, कच्ची गली को बनवाने के लिए। क्या आप अल्लाह की हाकमियत के लिए पर्ची डालने पे आमादो तैयार नहीं हो सकते? क्या आप अल्लाह की हाकमियत के लिए अपना मैनिडेट देने के पर आमादो तैयार नहीं हो सकते? हज़रात गिरामी के अंदर लोग ये बात कहते हैं हम सरमायादार और सियासतदान का साथ इसलिए देते हैं कि उसने हमें चाय पिलाई है, उसने हमें बोतल पिलाई है, और उसके निजाम को बुला देते हो जिसके पास जामे कौसर को जाके पीना है। लोग कहते हैं हम उसके निजाम की बात इसलिए करते हैं, उस जागीरदार की हिमायत इसलिए करते हैं, उसने हमारे बेटे को नौकरी लगवाया है, और उस शफीउल मुज़निबीन को बुला देते हो जिसकी सिफारिश से जन्नत के दरवाजे खुलने हैं। हज़रात गिरामी कदर, मैं आपको यह बात बतलाना चाहता हूं, आपके अंदर खुद आगही का और खुद शनासी का एहसास जब तक पैदा नहीं होगा मुल्क के मामलात नहीं समझ सकते। और अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से अल्लाह ने हमें इस बात की तौफीक दी है और अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत बड़ी करम नवाजी की है कि मुल्क के अंदर जहां पर भी गलबा दीन की बात होती है, आपका ये गुनाहगार भाई और आपका ये गुनाहगार बेटा हर मुकाम पर उस आवाज के साथ अपनी आवाज को मिलाने के लिए स्टेज पर मौजूद होता है। कलम के जरिए भी निफाज इस्लाम की हिमायत करते हैं, जुबान के जरिए भी अल्लाह के दीन के निफाज की हिमायत करते हैं, हिदायत और मुज़ाकरात के जरिए भी अल्लाह के दीन की हिमायत करते हैं, और इंशाअल्लाह आपको अल्लाह के दीन की हिमायत में खड़ा करके छोड़ेंगे और अल्लाह की हाकमियत का नारा इंशाअल्लाह लगा के छोड़ेंगे। नारे तकबीर। अल्लामा साहब तेरे जान निसार, अल्लामा साहब तेरे जान निसार, अल्लामा साहब कदम बढ़ाओ, अल्लामा साहब कदम बढ़ाओ। हज़रात गिरामी कदर, अल्लाह के फजल करम से आईने पाकिस्तान किताब और सुन्नत की बालादस्ती की जमानत देता है और अर्श के रब की हाकमियत के ऊपर अपनी मोहर तस्दीक को सबत करता है। जब आईन ने इन बातों की निशानदही कर दी है और इन बातों के हवाले से अपने पैगाम को वादे कर दिया है, तो हज़रात गिरामी कदर मैं उसी पैगाम को
جس کو چند روز قبل اللہ کے فضل و کرم سے میں نے GHQ کے اندر بھی پاکستان کے آرمی چیف کے سامنے علی وجہ البصیرت رکھا تھا، آپ کے سامنے بھی رکھ دینا چاہتا ہوں۔ حضرات گرامی قدر، پاکستان کی بنیاد کلمہ طیبہ ہے، پاکستان کی حفاظت کرنے والی دو جماعتیں ہیں، دو طبقات ہیں، ایک فوج ہے جس کا کام پاکستان کے جغرافیے کا دفاع کرنا ہے، اور دوسرا طبقہ علماء ہے جس کا کام پاکستان کے نظریے کا دفاع کرنا ہے۔ حضرات گرامی قدر، چوکیدار کے ساتھ الجھ پڑے، کیا ملک مضبوط ہو سکتا ہے؟ ملک کی مضبوطی کے لیے ضروری ہے کہ دونوں طرح کے چوکیدار ایک پیش کے اوپر موجود ہوں، لیکن ایک پیش کے اوپر کیوں کر موجود ہو سکتے ہیں جب عورت مارچ نکل رہا ہو؟ کیوں کر موجود ہو سکتے ہیں جس وقت LGBT کے حمایتی لوگ جو ہیں ٹرانسجنڈر بلوں کو اس ملک میں منظور کروا رہے ہوں؟ ایک پیج میں تب آ سکتے ہیں جب آئین پاکستان کی توجیہ اور اس کی توثیق اور اس کی یقین دہانی کے بعد اس ملک میں اللہ کے دین کو غالب کر دیا جائے۔ حضرات گرامی قدر، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو غالب کر کے آپ پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ کیا پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ کیا قرآن و سنہ موومنٹ اور دیگر دینی طبقات کو ووٹ کی طاقت کے ساتھ میدان اقتدار کے اندر اور ایوان اقتدار میں پہنچانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ حضرات گرامی قدر، آپ ذرا اس بات کے اوپر غور کیجئے، اسرائیل نے دور حاضر کے اندر اہل فلسطین پہ ظلم کیا، غزہ کے اندر بمباری کی، معصوم بچوں کے بچپنے کو نہیں دیکھا، جوانوں کی جوانیوں کو نہیں دیکھا، عورت کی نزاکت کو نہیں دیکھا، بوڑھوں کی کمزوریوں کو نہیں دیکھا، مریضوں کے مرض کو نہیں دیکھا۔ کیا وجہ ہے؟ انہیں پتا ہے آج کا مسلمان جو ہے اس کے دل سے جذبہ اخوت نکل چکا ہے، انہیں پتا ہے مسلمانوں نے سبق کو بلا دیا ہے کہ اخوت اس کو کہتے ہیں، چبھے کانٹا جو کابل میں تو ہندوستان کا ہر پیر و جواں بےتاب ہو جائے۔ وہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ وہ مسلمان جس نے یہ نعرہ لگایا تھا، ہیبر یا یہود جیش محمد سوف یعود، آج وہ مسلمان غفلت کی چادر کو اوڑھ کے سو رہا ہے۔ حضرات گرامی قدر، اگر مملکت کے اندر اللہ کے دین کی حاکمیت موجود ہو، علماء اسلام ایوان اقتدار کے اندر موجود ہوں، تو مجھے یہ بات بتلائیے کہ اسرائیل کے علاوہ اعلان جہاد ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا؟ لیکن حضرات گرامی قدر، کیا میاں نواز یا عمران خان یا زرداری کیا وہ یہودیوں کے علاوہ اعلان جہاد کر سکتے ہیں؟ حضرات گرامی قدر، تو مجھے یہ بات بتلائیے پھر آپ کے ووٹوں کا حقدار کون ہے اس ملک کے اندر؟ اللہ کے فضل و کرم سے ووٹ تو بڑی معمولی بات ہے، ووٹ تو اس کی تو حیثیت ہی کوئی نہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہم اللہ کے دین اور اس کی حاکمیت کے لیے تن من دھن کو نچھاور کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ علامہ صاحب قدم بڑھاؤ، آواز نہیں آئی، علامہ صاحب قدم بڑھاؤ۔ حضرات گرامی قدر، مجھے یہ بات بتلائیے، پاکستان جس کو اسلام کا قلعہ کہا جاتا ہے، اس کو حقیقی معنوں میں اسلامیوں کا قلعہ بنانے کے لیے اور اس کو ایک مضبوط اور مستحکم پاکستان بنانے کے لیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کو مظلوموں اور مستضعفین کی کندھوں کے پر جو ہے دست اور نصرت رکھنے والا پاکستان بنانے کے لیے حضرات گرامی قدر اسلامیہ نے پاکستان کو فیصلہ کرنا ہوگا۔ اب ہم جاگیرداروں کی غلامی نہیں کر سکتے، ہم سرمایہ داروں کی غلامی نہیں کر سکتے، بلکہ ہمیں ضرورت ہے تو ملک میں اللہ کی حاکمیت کی ضرورت ہے۔ حضرات گرامی قدر، اور یہ بات بھی بتلا دوں، اس ملک کے معاشی مسائل کے بارے میں لوگ بات کرتے ہیں، ہم ملک کو ان بڑی بڑی سیاسی جماعتوں کو اس لیے ووٹ دیتے ہیں کہ میاں صاحب آ جائیں گے، ملک کی معیشت سنور جائے گی، خان صاحب آ جائیں گے، ملک کی معیشت سنور جائے گی، اور معیشت بھی تب سنورے گی وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ۔ اگر یہاں پر تورات، انجیل اور ان کے بعد ان کے پیغام کا نگہبان قرآن کے قانون کو قائم کر دیا جائے، اللہ اوپر سے بھی رزق دے گا، نیچے سے بھی رزق دے گا۔ حضرات گرامی، رزق کے مسائل بھی اگر حل ہوں گے کالی کملی والے کے قانون سے حل ہوں گے، تو حضرات گرامی قدر مجھے یہ بات بتلائیے، پاکستان کو مضبوط اور مستحکم کرنے کے لیے اور شاعر اللہ کے دفاع کے لیے، عظمت صحابہ کے تحفظ کے لیے اور چوکھٹ ختم نبوت کی چوکیداری کے لیے اور نظام مصطفیٰ کی آبیاری کے لیے، کیا آپ ہمارا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ کیا نظام مصطفیٰ کو غالب کرنے کے لیے اپنی توانائیوں کو صرف کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟
کیا پرامن دستوری طور پر، کیا ووٹ کی طاقت کے ساتھ، کیا قلم کے ساتھ، کیا زبان کے ساتھ اسلامی تحریکوں کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ انشاءاللہ شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، اور یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔